अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल तरफ खान व्लॉग्स। आई होप मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो जनाब, नया वीक, नया दिन, नया व्लॉग आप सबके सामने है और आप सब सुनाएं कि आप सबकी क्या रूटीन चल रही है। मेरी तो वही रूटीन है, कोई चेंज नहीं है, क्योंकि हाउसवाइफ हूँ और हाउसवाइफ की यही रूटीन होती है कि सुबह उठे, बच्चों का लंच बनाया, नाश्ता बनाया, उन्हें स्कूल भेजा और बस उसके बाद फिर घर के नॉर्मल काम शुरू हो जाते हैं। आज के व्लॉग में मैं आप लोगों के लिए एक वजीफ़ा और एक दुआ शेयर कर रही हूँ जो आप अपने बच्चों की शादियों के लिए कर सकते हैं। अच्छा, चाहे आपकी बेटी है चाहे आपका बेटा है, या आप दोनों के लिए कर सकते हैं। और अगर किसी की वालदा ज़िंदा नहीं है तो फिर वो बच्चियाँ या ऐसे बच्चे ख़ुद अपने लिए ये वजीफ़ा और ये दुआ पढ़ सकते हैं। अच्छा, आज जितनी भी लड़कियां या लड़के अगर मेरा व्लॉग देख रहे हैं और जिनकी अभी शादी नहीं हुई और वो ये वजीफ़ा या ये दुआ शुरू करने वाले हैं अपने रिश्ते के लिए, तो सबसे पहले मैं उनको ये कहना चाहूँगी कि अगर कोई लड़की किसी लड़के को पसंद करती है तो सबसे पहले वो अपने वालिदैन को बताए। और इसी तरह अगर कोई लड़का किसी लड़की को पसंद करता है तो वो सबसे पहले ये बात अपने वालिदैन को बताए। ठीक है, देखें, वालिदैन जितना जानते हैं ना उतना बच्चे नहीं जानते, क्योंकि बच्चों की उम्र ज़ाहिर है कम होती है और वालिदैन के पास अपनी उम्र का तजर्बा भी होता है, वक्त और हालात का तजर्बा भी होता है। और वालिदैन हमेशा अपनी औलाद के लिए सही फ़ैसला ही करते हैं। उस वक्त औलाद को पता नहीं चलता, बट बाद में जाकर फिर एहसास होता है कि वालिदैन जो भी कहते थे ठीक ही कहते थे। तो मैं जस्ट ये कहना चाहती हूँ कि अगर आप किसी को पसंद करते हैं तो अपनी उस पसंद के बारे में सबसे पहले अपने वालिदैन को बताएं और उसके बाद फिर आप ये वजीफ़ा या आप ये दुआ शुरू करें। आपके पसंद किए हुए लड़के में या आपकी पसंद की हुई लड़की में अगर आपके वालिदैन की मर्ज़ी भी शामिल होगी ना तो आपके लिए उस रिश्ते में हमेशा खैर व बरकत होगी। अक्सर मैंने देखा है कि लड़कियां अपनी कम उम्री में बहुत जज्बाती होती हैं और वो अपने लिए सही फ़ैसले नहीं कर पाती। बाज़ औक़ात सिर्फ लड़के की शक्ल देखकर उससे शादी का फ़ैसला कर लेती हैं, या वो लड़का अगर चंद प्यार मोहब्बत की बातें करते तो उन प्यार मोहब्बत की बातों पर बस सोच लेती हैं कि यही हमारा जीवन साथी होगा, जबकि शादी के बाद की जो लाइफ होती है ना वो एंटायरली डिफरेंट होती है। पहले वही लड़का जो आपके ऊपर जान निछावर करने की बात कर रहा होता है, आसमान से चांद सितारे तोड़ लाने की बात कर रहा होता है, बाद में फिर वही जूते लगा रहा होता है और इतना पहले जो आपको अच्छा लग रहा होता है ना, बाद में वही जहर की तरह दिखाई देता है। तो हमेशा हमेशा अपनी ये जो शादी के फ़ैसले हैं ना ये अपने वालिदैन पर छोड़ें, क्योंकि वालिदैन ही सही फ़ैसला कर सकते हैं। अपनी पसंद ज़रूर बताएं अपने वालिदैन को, लेकिन अगर आपके वालिदैन आपके पसंद किए हुए लड़के से आपकी शादी में राज़ी ना हो तो अपने वालिदैन की बात को मान लें। बच्चियां सिर्फ एक एंगल से लड़के को देख रही होती हैं, जबकि वालिदैन जो होते हैं ना वो हर एंगल से लड़के को देखते हैं। लड़का कितना शरीफ है, क्या कमाता है, कितनी रिस्पेक्ट करता है, घर वालों के साथ कैसा है, फिर घर वाले कैसे हैं, ख़ानदान कैसा है, लोग शरीफ हैं नहीं हैं, मोहल्ले में कैसे रहते हैं, क्या इनका तरीक़ेकार है, हर चीज़ को वालिदैन देखते हैं। तो वालिदैन जब भी अपनी बच्चियों के लिए फ़ैसला करेंगे ना हमेशा सही फ़ैसला करेंगे। तो मैं तमाम बच्चियों को ये कहना चाहूँगी, इवन मैं लड़कों को भी ये कहना चाहूँगी कि अपनी पसंद अपने वालिदैन को ज़रूर बताएं, लेकिन जो फ़ाइनल फ़ैसला है ना वो फिर अपने वालिदैन पर छोड़ दें। हमेशा याद रखें कि वालिदैन की रज़ा और ख़ुशी में ही अल्लाह ताला की रज़ा और ख़ुशी है। हाँ, एक पॉइंट यहाँ पर मैं ऐड करना चाहूँगी, शायद बहुत सारे लोगों को मेरे इस पॉइंट से इख्तलाफ हो, बट दिस इज़ द वेरी वैलिड पॉइंट कि हमेशा अपने बच्चों की शादियों के फ़ैसले माँ बाप को ख़ुद करने चाहिए। कोई चाचा, कोई ताया, कोई फुप्पी, कोई मामू, कोई रिश्तेदार, किसी को ये हक़ नहीं है कि वो आपके बच्चों की शादियों के फ़ैसले करें। आपने अपने बच्चों की शादियाँ करनी हैं, आप वालिदैन हैं, जैसे आपको बेहतर लगता है आप वैसे करें। वालिदैन अपने बच्चों के लिए ना एक मजबूत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट सिस्टम होते हैं। जब भी कोई मुश्किल, कोई परेशानी आती है ना, बच्चे हमेशा अपने वालिदैन की तरफ देखते हैं। और मैंने अक्सर ये देखा है कि जॉइंट फैमिली सिस्टम में अक्सर ऐसे होता है कि जहाँ पर वालिदैन वीक होते हैं वहाँ पर उन्हीं वालिदैन के बच्चों की शादियों का फ़ैसला कभी कोई ताया कर रहा होता है, कभी चाचा, फुप्पी, मामू, खालू, इस तरह के लोग बच्चों की शादियों का फ़ैसला कर रहे होते हैं। तो माँ बाप को हमेशा अपने बच्चों के लिए स्टैंड लेना चाहिए, खड़े हो जाना चाहिए अपने बच्चों के लिए, क्योंकि आपसे बेहतर अपने बच्चों के लिए
کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا. اب چاہے وہ آپ کے بچوں کی شادی کا فیصلہ ہو یا پھر ان کی اچھی تعلیم کا فیصلہ ہو یا پھر ان کی زندگی کا کوئی بھی فیصلہ ہو، بچوں کے فیصلے کرنے کا حق صرف بچوں کے والدین کو ہوتا ہے. تمام بچے اور بچیوں کو یہ چاہیے کہ اگر وہ کسی جگہ شادی کے لیے انٹرسٹڈ ہیں تو سب سے پہلے اپنے والدین کو بتائیں، پھر ان کے والدین تحقیق کریں، ہر طرح سے اپنی تسلی کریں، اور اگر والدین کو پسند نہیں آتی ہے وہ جگہ اپنی بچی یا اپنے بچے کے لیے تو بچوں کو پھر والدین کے ساتھ کوآپریٹ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، والدین کو برا بھلا نہیں کہنا چاہیے، ان سے ناراض نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ آپ کے والدین کبھی بھی آپ کے لیے کوئی برا فیصلہ نہیں کر سکتے. اب آ جاتی ہوں میں اس وظیفے کی طرف جو شادی کے لیے یا رشتے کے لیے آپ نے کرنا ہے. اچھا، اب یہ وظیفہ ماں بھی کر سکتی ہے اپنی بیٹی یا بیٹے کے لیے، باپ بھی کر سکتا ہے اپنی بیٹی یا بیٹے کے لیے، یا اگر وہ بچی یا وہ بچہ خود کرنا چاہ رہے ہیں اپنے لیے تو وہ بھی کر سکتے ہیں. کرنا یہ ہے کہ آپ نے ڈیلی عشاء کی نماز کے بعد، نماز شرط ہے، نماز پڑھنی ہی پڑھنی ہے. ٹھیک ہے، آپ سے پوری نہیں پڑھی جا رہی، نہ پڑھیں، آپ فرض ادا کر لیں مگر پڑھنی ضرور ہے. ڈیلی رات کو عشاء کی نماز کے بعد آپ نے سورہ رحمان پڑھنی ہے. سورہ رحمان اللہ تعالیٰ کی پسندیدہ ترین سورت ہے. اللہ تعالیٰ کے نام پر ہی اس سورہ کا نام ہے. رحمان اللہ تعالیٰ کے حسین ترین ناموں میں سے ایک نام ہے اور اسی لیے اس سورت کا نام بھی سورہ رحمان ہے. ڈیلی رات کو عشاء کی نماز کے بعد، مطلب نماز آپ نے پوری پڑھ لی ہے، ابھی دعا نہیں مانگی، سب سے اینڈ میں دعا مانگتے ہیں نا، تو دعا مانگنے سے پہلے آپ نے سورہ رحمان پڑھنی ہے. سورہ رحمان پڑھنے کے بعد آپ نے تسبیح لے لینی ہے اور 100 بار آپ نے حضرت موسیٰ کی یہ دعا پڑھنی ہے. اسکرین شاٹ میں نے لگا دیا ہے، چھوٹی سی دعا ہے، اس کو زبانی یاد کر لیں. دوبارہ بتا دیتی ہوں، عشاء کی نماز کے بعد دعا مانگنے سے پہلے صرف ایک بار سورہ رحمان اور اس کے بعد 100 بار حضرت موسیٰ کی یہ دعا، اور پھر فائنلی آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی. بے شک اللہ تعالیٰ دلوں کے حال بخوبی جانتا ہے، لیکن پھر بھی دعا میں آپ نے اپنا مقصد ضرور بیان کرنا ہے کہ کس مقصد کے تحت آپ یہ دعا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اور اچھا اب یہ کرنا کتنے دنوں تک ہے؟ آپ نے یہ 21 دن تک آپ نے کرنا ہے. بے شک اللہ تعالیٰ نے وہ ٹائم لکھ دیا ہوا ہے کہ کب آپ کا رشتہ ہونا ہے، کس سے ہونا ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی طے کر دیا ہوا ہے. لیکن یہ وظائف اور یہ دعائیں ہمارے لیے خیر و برکت کا کام کرتی ہیں. تو اگر کام تھوڑا لیٹ ہو رہا ہو تو اللہ تعالیٰ اتنی برکت ان وظائف اور ان دعاؤں کی مدد سے اس میں ڈال دیتے ہیں کہ وہ کام تھوڑا جلدی ہو جاتا ہے. جتنے بھی وظائف میں آپ کو بتاتی ہوں وہ یا تو قرآن پاک کی کوئی بھی صورت ہوتی ہے یا پھر ہمارے نبیوں کی دعائیں ہوتی ہیں، اور قرآن پاک کی ساری صورتیں اور ہمارے سارے نبیوں کی ساری دعائیں ہمارے لیے خیر و برکت کا باعث ہیں. ویسے تو یہ وظیفہ آپ نے 21 دن تک لگاتار کرنا ہے، لیکن اگر آپ کو لگے کہ مقصد میں کامیابی حاصل نہیں ہوئی تو پھر آپ اس کو ریپیٹ بھی کر سکتے ہیں. اس کا کوئی نقصان نہیں ہے، اللہ کا نام لینے میں بھلا کیا نقصان ہو سکتا ہے. سورہ رحمان کو جتنی بار بھی پڑھ لیں، سورہ رحمان صرف خیر و برکت ہے، اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. اور یہ جو دعا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا ہے، یہ میں نے آپ کو بتائی ہے، یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تب پڑھی تھی جب وہ پردیس گئے تھے. پردیس میں وہ بہت پریشان تھے، لیکن یہ دعا کے پڑھتے ہی ان کی فوراً شادی بھی ہو گئی تھی اور انہیں وہاں پر کام بھی مل گیا تھا. تو اسی لیے بس آپ نے ڈیلی سورہ رحمان پڑھنی ہے، اس کے بعد آپ نے حضرت موسیٰ کی یہ دعا پڑھنی ہے 21 دن تک. اور انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے کہ آپ لوگ مجھے کامنٹ کر کے بتائیں گے کہ آپ کو اپنے مقصد میں اللہ تعالیٰ کی رضا سے کامیابی حاصل ہوئی ہے. اور بس یہ دیکھ لیں، آپ لوگوں کو باتیں بتانے کے ساتھ ساتھ میرے گھر کے سارے کام بھی ہو جاتے ہیں، آپ لوگوں سے گپ شپ ہو جاتی ہے، اور کوئی نہ کوئی اچھی بات میری کوشش ہوتی ہے کہ اپنے ولاگ کے تھرو میں آپ لوگوں کو کنوے کر دوں. ایک چیز میں تمام بچوں کو اپنے ولاگ کے تھرو کہنا چاہوں گی کہ جتنے بھی لڑکے یا لڑکیاں جو بھی ان میرڈ ہیں اور میرا ولاگ دیکھ رہے ہیں، کبھی بھی اپنے والدین کو ناراض نہ کریں. مجھے پتہ ہے بہت ساری چیزیں والدین بھی اکثر غلط کر دیتے ہیں یا کہہ دیتے ہیں، ناجائز بھی کہہ دیتے ہیں اولاد کو، مگر کبھی بھی ان کے ساتھ زبان درازی نہ کریں، ان کو کبھی بھی برا بھلا نہ کہیں، کیونکہ والدین کا جو نافرما بردار ہوگا نا، اس کو اللہ تعالیٰ نے کسی صورت بھی معاف نہیں کرنا. قرآن پاک میں جگہ جگہ اللہ تعالیٰ نے والدین کی فرما برداری کا حکم دیا ہے، جگہ جگہ. تو اسی سے ہمیں اندازہ کر لینا چاہیے کہ والدین کا کتنا بڑا درجہ ہے. اچھا، بچے کیا ہوتا ہے جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں نا، مطلب جیسے آج کل لڑکیاں ہیں، لڑکے ہیں جن کی ابھی شادیاں نہیں ہوئیں، تو وہ والدین کی نہ تو مجبوریاں سمجھتے ہیں، نہ والدین کی دوسری چیزیں سمجھتے ہیں.
اور اپنے حقوق پورے نہ ہونے کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے پھر والدین کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں، نافرمانی کرتے ہیں ان کی. لیکن جب کل کو وہی بچے خود والدین بنتے ہیں اور ان کے ساتھ وہی چیزیں ہوتی ہیں جو انہوں نے، مطلب جب ان کی اولاد ان کے ساتھ وہی کچھ کرتی ہے جو انہوں نے اپنے والدین کے ساتھ کیا ہوتا ہے نا، تب پتہ چلتا ہے. تو اس لیے کبھی بھی اپنے والدین کو دکھ نہ دیں تاکہ کل کو آپ کی اولاد آپ کو دکھ نہ دے. بس یہ تھا میرا آج کا ولاگ. اگر آپ لوگوں کو تھوڑا سا بھی اچھا لگا ہے تو لائک کریں. اگر آپ میرے چینل پر فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں. انسٹاگرام کا لنک میں ڈال رہی ہوں ڈسکرپشن میں، اگر آپ کا موڈ بنے تو انسٹاگرام پر بھی مجھے فالو کر لیں. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.